मदीना की फौज की पेशकदमी खासी तेज थी। मुसन्ना अपने दस्ते के साथ दाएं तरफ कहीं आगे निकल गया था। सरसब्ज शादाब इलाका था, दरख्तों की बहुतात थी, हरी झाड़ियां और ऊंची घास भी थी। थोड़ी दूर जाकर आदमी नजरों से ओझल हो जाता। ये वो इलाका था जहां फारस के बड़े बड़े अफसर सैर तफरी और शिकार वगैरह के लिए आया करते थे। उलैस से आगे हैरा एक शहर था जिसकी अहमियत तिजारती और फौजी लिहाज से खासी ज्यादा थी। आबादी के लिहाज से ये ईसाइयों का शहर था जो हर लिहाज से खूबसूरत था। जाबान अपने लश्कर के सालारों से कह रहा था कि ये भी जहन में रखो कि आगे हैरा है। तुम जानते हो कि हैरा हमारी बादशाही का एक हीरा है। अगर मुसलमान उस शहर तक पहुंच गए तो न सिर्फ ये कि किसरा का दिल टूट जाएगा बल्कि फारस के पूरे लश्कर के हौसले टूट जाएंगे। हैरा मदाइन से ज्यादा कीमती है। सब्जाजार में एक घुड़सवार जैसे तैरता चला रहा था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु अपने लश्कर के वस्त में थे। किसी और को उस सवार की तरफ भेजने की बजाय उन्होंने अपने घोड़े को एड़ लगाई और उस सवार को रास्ते में जा लिया। वो मुसन्ना बिन हारिसा के दस्ते का एक सवार था। इब्ने हारिसा का पैगाम लाया हूँ, सवार ने खालिद रजी अल्लाह अन्हु से कहा। उलैस के मैदान में आतिश परस्तों की फौज भी आ गई है। इब्ने हारिसा ने कहा है कि संभल कर आगे आए, फौरन वापस जाओ। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने सवार से कहा, मुसन्ना से कहो कि उड़कर मुझ तक पहुंचे। मुसन्ना का कासिद यूं गायब हो गया जैसे उसे जमीन ने निगल लिया हो। उसके घोड़े के टाप कुछ दूर तक सुनाई देते रहे जो दरख्तों में से गुजरती हुई शां शां में तहलील हो गए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु वापस अपने लश्कर में आए और अपने सालारों को बुलाकर उन्हें बताया कि आगे सिर्फ बकर बिन वाइल के लोग ही नहीं बल्कि मदाइन का लश्कर भी उनके साथ आ मिला है। उन्होंने अपने सालारों को ये भी बताया कि मुसन्ना बिन हारिसा आ रहे हैं। उन्होंने पहले की तरह सालार आसिम बिन अमर और सालार अदी बिन हातिम को दाएं और बाएं पहलू में रखा। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि मुसन्ना यूं आन पहुंचा जैसे वो वाकई उड़कर आया हो। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, इब्ने हारिसा, क्या तुमने अपनी आंखों से फारस के लश्कर को ईसाइयों के साथ देखा है? मुसन्ना बिन हारिसा ने सिर्फ देखा ही नहीं था बल्कि उसने जांबाजी का मुजाहिरा करके बहुत कुछ मालूम कर लिया था। उसने अपने जासूस आगे भेज रखे थे। उन्होंने उसे इत्तला दी थी कि मदाइन की फौज ईसाइयों से आ मिली है। मुसन्ना ने पूरी मालूमात हासिल करने का इरादा कर लिया। रात को उसने अपने साथ 3 सवार लिए और दुश्मन के पड़ाव के करीब जाकर घोड़ों से उतरे और उन्हें एक दरख्त के साथ बांध दिया और वहां से वो छुप छुप कर और जहां जरूरत पड़ी वहां पेट के बल रेंग कर पड़ाव के नजदीक चले गए। आतिश परस्तों के संतरी पड़ाव के इर्द गिर्द घूम फिर रहे थे। ये सफर 12 हिजरी के वस्त की रातें थीं। आधे चांद की चांदनी थी जो फायदा भी दे सकती थी और नुकसान भी। 2 संतरी उनके सामने से गुजर गए। उन्हें पीछे से जाकर पकड़ा जा सकता था लेकिन उनके पीछे पीछे एक घुड़सवार आ रहा था। उसने अपने संतरियों को आवाज देकर रोक लिया और उनके पास आकर उन्हें बेदार और होशियार रहने को कहने लगा। वो कोई कमानदार मालूम होता था। मुसलमान रात को तो हमला नहीं कर सकते, एक संतरी ने कहा, फिर भी हम बेदार और होशियार हैं। तुम सिपाही हो। घुड़सवार ने हुक्म के लहजे में कहा, जो हम कमानदार जानते हैं वो तुम नहीं जानते। मुसलमानों का कुछ पता नहीं वो किस वक्त क्या कर गुजरे। इन्हें आम किस्म का दुश्मन न समझो। और तुमने मुसन्ना बिन हारिसा का नाम नहीं सुना। क्या तुम नहीं जानते कि किसरा ने मुसन्ना के सर की कितनी कीमत मुकर्रर की है? तुम उसे अगर जिंदा या मुर्दा पकड़ लाओ या उसका सिर्फ सर पेश कर दो तो तुम मालामाल हो जाओगे, लेकिन तुम उसे पकड़ नहीं सकोगे। वो जिन है, किसी को नजर नहीं आता। चलो आगे चलो, अपने इलाके का गश्त करो। संतरी आगे निकल गए और घुड़सवार वहीं खड़ा रहा। मुसन्ना बिन हारिसा अपने 3 जांबाजों के साथ एक घनी झाड़ी के पीछे छुपा हुआ था। घुड़सवार उस तरफ जाने की बजाय जिस तरफ संतरी चले गए थे दूसरी तरफ चला गया। घोड़े पर उसे पकड़ना खतरे से खाली नहीं था। मुसन्ना ने अपने एक जांबाज के कान में कुछ कहा और घुड़सवार कमानदार को देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसन्ना करीब के एक दरख्त पर चढ़ गया। उसके जांबाज ने जरा ऊंची आवाज में कुछ कहा। कमानदार ने घोड़ा रोक लिया। जांबाज ने उसे वापस आने को कहा। वो उस आवाज पर वापस आ रहा था। अचानक दरख्त से मुसन्ना कूदा और घुड़सवार के ऊपर गिरा और उसे घोड़े से गिरा दिया। मुसन्ना के एक आदमी ने दौड़कर घोड़े की लगाम पकड़ ली और 2 ने कमानदार को दबोच लिया और उसका मुंह बांध दिया। उसे और उसके घोड़े को वहां से दूर ले गए। उन्होंने अपने घोड़े खोले और वहां से इतने दूर निकल गए जहां वो चीखता चिल्लाता तो भी उसकी आवाज उसके पड़ाव तक न पहुंचती। जिंदा रहना चाहते हो तो बताओ कि तुम्हारी फौज कहां से आई है? मुसन्ना ने तलवार की नोक उसकी शहरक पर रख कर पूछा। वो बहमन जाजोइया के लश्कर का कमानदार था। उसने जान बचाने की खातिर सब कुछ बता दिया। ये भी कि जाजोइया मदाइन चला गया है और उसकी जगह जाबान सालार है और बकर बिन वाइल का लश्कर उन्हें इत्तेफाक से मिल गया है। उसने ये भी बताया कि इस कबीले के कुछ सरदार मदाइन से फौज अपने साथ सुना रहा था। तादाद का अंदाजा क्या है? खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा। सही अंदाजा मुश्किल है इब्ने वलीद। मुसन्ना ने कहा, हमारी और उनकी तादाद का तनासुब वही है जो पहले था। वो हमसे 4 गुना नहीं तो 3 गुना से यकीनन ज्यादा हैं।
खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी फौज को रोका नहीं ताकि वक्त जाया न हो और दुश्मन को बेखबरी में जा लें। उन्होंने चलते चलते अपने सालारों से मशवरे लिए, खुद सोचा और अहकाम दिए। इन अरबों के मुतालिक आतिश परस्तों के सबसे ज्यादा जर्री और तजर्बेकार सालार हरमज ने कहा था कि ये लोग सहरा के रहने वाले हैं और सहरा में ही लड़ सकते हैं। हरमज ने यह भी कहा था कि वो उन्हें दजला और फरात के इस इलाके में लड़ाएगा जहां दरख्त, झाड़ियां, घास और कहीं कहीं दलदल है। लेकिन हरमज के ख्वाब उसी सरसब्ज और दलदली इलाके में टूट टूट कर बिखर गए थे। खुदा की कसम, तुम अब दरियाओं और जंगलों में भी लड़ सकते हो। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों से कहा, इस जमीन पर तुमने इतने ताकतवर दुश्मन को 3 शिकस्तें दी हैं। तुमने ये भी देख लिया है कि हमारे दुश्मन के लड़ने का तौर तरीका क्या है। मुसन्ना ने बताया है कि दुश्मन अगर उसी मैदान में हुआ जहां वो पड़ाव किए हुए हैं तो ये जहन में रख लो कि ये मैदान 2 दरियाओं, दरियाए फरात और दरियाए खसीफ के दरमियान है। मैदान हमवार है लेकिन दरख्तों और सब्जे की बहुतात है। दौड़ते घोड़ों पर तुम्हें दरख्तों का और उनके झुके हुए टहनियों का ख्याल रखना होगा, वरना इन टहनियों से टकरा कर मारे जाओगे। मैदान महदूद भी है, हमें दुश्मन का किसी किस्म का धोखा देने का और चालें चलने का मौका नहीं मिल सकेगा। हमें आमने सामने का मार्का लड़ना पड़ेगा। इब्ने अमर और इब्ने हातिम पहलुओं के सालार होंगे। उन्हें जब भी और जैसा भी मौका मिला ये उसके मुताबिक नक्लो हरकत करेंगे। अपने कमांडारों को ये बताना जरूरी है कि आमने सामने की लड़ाई में जज्बे की शिद्दत और जिस्मानी फुर्ती और मजबूत हौसले की जरूरत होती है। इब्ने हारिसा, तुम हमारे पाबंद होकर नहीं लड़ोगे। तुम्हारे साथ पहले तय हो चुका है कि तुम अपने अंदाज का मार्का लड़ोगे, लेकिन तुम ये एहतियात करोगे कि तुम्हारे सवार हमारे रास्ते में ना आए। तुमने अपने सवारों को यही तरबियत दे रखी है, उन्हें इसी तरह इस्तेमाल करो, लेकिन अंधाधुंध नहीं। नज़्मो रब्त बहुत जरूरी है। इब्ने वलीद मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, तुझ पर अल्लाह की रहमत हो, तूने जैसा कहा है तुझे वैसा ही नजर आएगा। क्या तू मुझे इजाजत देता है कि मैं अपने दस्तों में चला जाऊं? मैं तुझे अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ हारिसा के बेटे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, जा मैदान जंग में मिलेंगे या मैदान हश्र में। मुसन्ना ने घोड़े को एड़ लगाई और पलक झपकते नजरों से ओझल हो गया। उसके साथ उस आतिश परस्त कमानदार का घोड़ा भी था जिसे उसने कत्ल कर दिया था। वो ये घोड़ा खालिद रजी अल्लाह अन्हु के लश्कर को दे गया था। इतनी दूर तादाद में और इतने महदूद वसाइल के भरोसे मदीने के मुजाहिदीन इस लश्कर पर हमला करने जा रहे थे जिसकी तादाद उनसे 3 गुना से भी ज्यादा थी और जिसके पास हथियार भी बेहतर थे और जिनके सर लोहे की खूदों से और चेहरे लोहे की जंजीरों से ढके हुए थे। उनकी टांगों पर जानवरों की मोटी और खुश्क खालों के खोल चढ़े हुए थे। मुजाहिदीन के दिलों में कोई खौफ न था, जहनों में कोई वहम और वसवसा न था। उनके सामने एक पाक और अजीम मकसद था। उनकी निगाहों में उनके अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने मजहब की अजमत थी। अपनी जानों की कोई अहमियत नहीं थी सिवाय इसके कि उनकी जान अल्लाह की दी हुई है और उसे अल्लाह की राह में ही कुर्बान करना है। अपनी जिंदगी देकर वो इस्लाम को जिंदा रखने का अहद किए हुए थे। वो घरों से, अपनी बीवियों से, अपनी माओं, बहनों और बेटियों से दूर ही दूर हटते जा रहे थे। उनके शब रोज खाको खून में गुजर रहे थे। जमीन उनका बिछौना थी और ऊपर आसमान था। बातिल की चट्टानों से टकराना, कुफ्र के तलातुम को चीरना और दुश्मनाने दीन के अजाइम को कुचलना उनकी इबादत थी। उनके जबानों पर अल्लाह का नाम था। वो तलवार का वार करते थे तो अल्लाह का नाम लेते थे और तलवारों से कट कर गिरते थे तो अल्लाह का नाम लेते थे। जख्मी होते तो अल्लाह को पुकारते। लारेब ईमान की पुख्तगी और जज्बे की दीवानगी उनके हथियार थे और यही उनकी ढाल थी। वो उस वक्त दुश्मन के सामने पहुंचे जब दुश्मन का दोपहर का खाना तैयार हो चुका था। उनके सालार जाबान के हुक्म से लश्कर के लिए खास खाना तैयार किया गया था। मौरिख तिबरी, इब्ने हशाम और मोहम्मद हुसैन हैकल लिखते हैं कि फारस की फौजों को सांडों की तरह पाला जाता था। सिपाहियों को मुरक्कन खाने खिलाए जाते थे। फारस के शहनशाहों का उसूल बल्कि अकीदा था कि मजबूत और मुतमईन फौज ही सल्तनत, तख्त व ताज की सलामती की जामिन होती है। फारसी सालार जाबान ने इससे ज्यादा मुरक्कन और पुरतकल्लुफ खाना तैयार कराया था जो फौज को आम तौर पर मिला करता था। इस खाने का जिक्र तारीखों में भी आया है। बेशुमार जानवर ज़िबाह कर दिए गए थे। गोश्त के अलावा कई चीजें पकाई गई थीं। मौरखों ने लिखा है कि जाबान अपने लश्कर की खातिर तवाज़ो कर रहा था कि सिपाही खुलूस दिल से लड़ेंगे और अच्छे से अच्छा खाने के लिए जिंदा रहेंगे। खाना चूंकि खास था इसलिए उसकी तैयारी में मामूल से ज्यादा वक्त लग गया। दिन का पिछला पहर शुरू हो चुका था जब खाना तैयार हुआ। लश्कर भूख से बेताब हो रहा था। जब लश्कर को इत्तला दी गई कि खाना तैयार हो गया है और लश्कर खाने के लिए बैठ जाए, ऐन उस वक्त गश्ती संतरियों ने इत्तला दी कि मुसलमानों की फौज सर पर आ गई है।
خالد رضی اللہ عنہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو گئے تھے کہ دشمن کو ان کی آمد کی خبر قبل از وقت نہ ہو۔ انہوں نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں ہڑبونگ سی بپا ہو گئی۔ سالار اور کماندار چلا چلا کر دونوں لشکروں کو جنگ کی تیاری اور صف بندی کا حکم دے رہے تھے، مگر لشکر کے سامنے جو رنگا رنگ کھانے رکھے جا رہے تھے انہیں لشکر چھوڑنے پر آمادہ نہ تھا۔ تبری کی تحریر شاہد ہے کہ لشکر سے بڑی بلند آواز اٹھی کہ مسلمانوں کے پہنچنے تک وہ کھانا کھا لیں گے۔ بیشتر سپاہی کھانے میں مصروف ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ کی فوج جنگی ترتیب میں بالکل سامنے آ گئی۔ یہ فوج حملے کے لیے بالکل تیار تھی۔ آتش پرستوں اور عیسائیوں میں وہ بھی تھے جو مسلمانوں سے شکست کھا چکے تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کو مسلمانوں کی تلواروں اور برچھیوں سے کٹتے دیکھا تھا۔ وہ مسلمانوں کو دیکھ کر ہی ڈر گئے تھے۔ کھانا چھوڑ دو، ان میں سے کئی ایک نے واویلا ببا کیا، ان مسلمانوں کو موقع نہ دو، کاٹ دیں گے، مار دیں گے، تیار ہو جاؤ۔ وہ کھانا چھوڑ کر لڑنے کی تیاری کرنے لگے۔ باقی لشکر اپنے سالاروں اور کمانداروں کا بھی حکم نہیں مان رہا تھا۔ وہ سب بھوک سے مرے جا رہے تھے، لیکن جنہوں نے مسلمانوں کے ہاتھ دیکھے ہوئے تھے ان کی خوفزدہ ہڑبونگ دیکھ کر سارا لشکر کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ مدینے کے مجاہدین اور آگے چلے گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ انہیں احکام دے رہے تھے۔ دشمن نے ابھی گھوڑوں پر زینے کسنی تھیں اور سارے لشکر کو زرہ پہننی تھی۔ جابان نے مہلت حاصل کرنے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا کہ اس دور کے رواج کے مطابق عیسائیوں کے سردار عبد الاسود اجلی کو ذاتی مقابلے کے لیے آگے کر دیا۔ کس میں ہمت ہے جو میرے مقابلے کے لیے آئے گا؟ عبد الاسود نے اپنے لشکر سے آگے آ کر مسلمانوں کو للکارا۔ جسے میری تلوار سے کٹ کر مرنے کا شوق ہے وہ آگے آ جائے۔ میں ہوں ولید کا بیٹا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے نیام سے تلوار نکال کر بلند کی اور گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ میں ہوں جس کی تلوار تجھ جیسوں کے خون کی پیاسی رہتی ہے، گھوڑے کی پیٹھ پر رہ اور اپنا نام پکار۔ میں ہوں عبد الاسود اجلی۔ اس نے بلند آواز سے کہا، نام اجلان کا بلند ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ کا گھوڑا اس کے قریب سے گزر گیا، آگے جا کر مڑا اور خالد رضی اللہ عنہ نے تلوار تان لی۔ عبد الاسود نے بھی تلوار نکال لی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دوڑتے گھوڑے سے اس پر وار کیا، لیکن یہ وار خطا گیا۔ عبد الاسود نے بھی خالد رضی اللہ عنہ کی طرف گھوڑا دوڑایا اور ایک بار پھر دونوں سوار آمنے سامنے آ گئے۔ اب کہ عبد الاسود نے وار کیا، خالد رضی اللہ عنہ نے وار اس طرح روکا کہ ان کی تلوار عبد الاسود کی تلوار کے دستے پر لگی جہاں اس عیسائی سردار کا ہاتھ تھا۔ اس کے اس ہاتھ کی 2 انگلیوں کے اوپر کے حصے صاف کٹ گئے۔ تلوار اس کے ہاتھ سے گر پڑی۔ عبد الاسود نے بھاگ نکلنے کی بجائے بلند آواز سے کہا کہ اسے برچھی دی جائے۔ اس کے لشکر میں سے ایک آدمی نکلا جس کے ہاتھ میں برچھی تھی۔ وہ دوڑتا ہوا اپنے سردار کی طرف آیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس کا راستہ روکنے کے لیے گھوڑے کا رخ اس کی طرف کر دیا۔ وہ آدمی پیادہ تھا۔ اس نے خالد رضی اللہ عنہ سے بچنے کے لیے برچھی اپنے سردار کی طرف پھینک دی۔ خالد رضی اللہ عنہ پہنچ گئے تھے۔ برچھی آ رہی تھی جسے خالد رضی اللہ عنہ کے سر کے اوپر سے گزرنا تھا۔ عبد الاسود نے برچھی پکڑنے کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر رکھے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے برچھی کو تلوار ماری۔ برچھی کٹ تو نہ سکی لیکن ان کا مقصد پورا ہو گیا۔ برچھی راستے میں رک کر گر پڑی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے گھوڑے کا رخ عبد الاسود کی طرف کر دیا۔ اب یہ شخص وار سے صرف بچ سکتا تھا، وار کو روکنا اب اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے بغرض تماشا اسے ادھر ادھر بھگایا۔ ابن ولید، خالد رضی اللہ عنہ کے ایک سالار نے بلند آواز سے کہا، اسے ختم کرو، دشمن تیار ہو رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے گھوڑے کی رفتار تیز کر کے اور اسود کے قریب سے گزرتے تلوار برچھی کی طرح ماری۔ عبد الاسود نے گھوڑے کے ایک پہلو پر جھک کر بچنے کی کوشش کی، لیکن خالد رضی اللہ عنہ کی تلوار اس کے دوسرے پہلو میں اتر گئی۔ عبد الاسود سنبھل گیا لیکن وہ بھاگا نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اب پیچھے سے آ کر اس پر ایسا وار کیا کہ اس کی گردن اس طرح کٹی کہ سر ڈھلک کر ایک کندھے پر چلا گیا، گردن پوری نہیں کٹی تھی۔ ادھر عیسائیوں کا سردار عبد الاسود گھوڑے سے گرا اور دریائے فرات کی طرف سے بے شمار گھوڑوں کے دوڑنے کا شور سنائی دیا۔ گھوڑے سرپٹ دوڑتے آ رہے تھے۔ اس پہلو پر عیسائیوں کا لشکر تھا، گھڑ سواروں کے ہاتھوں میں برچھیاں تھیں۔ گھوڑے عیسائیوں کے لشکر میں جا گھسے اور سواروں کی برچھیوں نے انہیں چھلنی کرنا شروع کر دیا۔ عیسائیوں کی توجہ سامنے مسلمانوں کی طرف تھی، وہ مقابلے کے لیے سنبھل نہ سکے۔ میں ہوں حارثہ کا بیٹا مسنہ۔ اس شور و غوغا میں سے ایک للکار صاف سنائی دے رہی تھی، ہم بھی تم میں سے ہیں، میں ہوں مسنہ بن حارثہ۔ یہ مسنہ کا سوار دستہ تھا جسے اس نے خالد رضی اللہ عنہ کو بتا کر لشکر سے الگ رکھا تھا۔ وہ چھاپا مار جنگ لڑنے کا ماہر تھا اور اس جنگ میں لڑائی کا یہ طریقہ بے حد ضروری تھا۔ وجہ یہ تھی کہ یہ میدان جنگ بمشکل 2 میل وسیع تھا، اس کے دائیں اور بائیں دریا تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اس میدان میں وہ اپنی مخصوص جنگی چالیں نہیں چل سکیں گے۔ اپنے سالاروں سے انہوں نے کہا تھا کہ آمنے سامنے کی لڑائی میں
وہ صرف اس صورت میں کامیاب ہو سکتے ہیں کہ دشمن پر بہت تیز اور شدید حملہ کیا جائے، بلکہ حملہ موج در موج ہو، یعنی ایک دستہ دشمن سے ٹکر لے کر پیچھے ہٹے اور دوسرا دستہ حملہ کرے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی فوج کو اسی قسم کے حملوں کی تربیت دے رکھی تھی اور اکثر اس کی مشق کراتے رہتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حملے کا حکم دے دیا۔ انہوں نے پہلوؤں کے دستوں کو بھی اس حملے میں جھونک دیا۔ حملے کی پہلی فوج کی قیادت خالد رضی اللہ عنہ نے خود کی۔ پہلوؤں کے سالاروں عاصم اور عدی نے بھی اپنے اپنے دستے کے ساتھ جا کر خود حملہ کیا۔ آتش پرستوں نے جم کر مقابلہ کیا۔ وہ تازہ دم تھے، مجاہدین تھکے ہوئے تھے، لیکن مسلمانوں کو یہ فائدہ مل گیا کہ آتش پرست ابھی پوری طرح لڑنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ یورپی مورخوں نے صاف لکھا ہے کہ فارس کی فوج ذہنی طور پر بھی لڑنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہ فوج بھوکی تھی اور اسے وہ کھانا چھوڑنا پڑا تھا جو اس کے لیے خاص طور پر پکوایا گیا تھا۔ اس کھانے کے لیے تو انہوں نے مسلمانوں کی بھی پرواہ نہ کی تھی۔ مسلمانوں کے اس پہلے حملے میں خون کی خاصی قربانی دینی پڑی تھی۔ آتش پرستوں نے تیار نہ ہوتے ہوئے بھی کئی مسلمانوں کو گھائل کر دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ پیچھے ہٹے اور دوسرے دستوں کو آگے بڑھایا۔ آتش پرستوں کو تعداد کی افراد کا فائدہ حاصل تھا۔ ایک ایک مجاہد کا مقابلہ 4 5 5 آتش پرستوں اور عیسائیوں سے تھا۔ دشمن کو اس فائدے سے محروم کرنے کے لیے مسنہ کا سوار دستہ سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے تھا۔ اس نے سوار کو متعدد ٹولیوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ یہ ٹولیاں باری باری گھوڑے سرپٹ دوڑاتی، بگولوں کی طرح کبھی پہلو سے کبھی عقب سے آتی اور کفار کے کئی آدمیوں کو برچھیوں سے کاٹتی گزر جاتی۔ اس طرح دشمن کی توجہ اپنے عقب پر بھی چلی گئی، لیکن مسنہ کے سوار رک کر نہیں لڑتے تھے۔ ان سواروں نے دشمن کی ترتیب درہم برہم کیے رکھی۔ مسنہ کی اس کارروائی سے خالد رضی اللہ عنہ نے پورا فائدہ اٹھایا۔ بنو بکر میدان جنگ میں ایک اعلان سنائی دیا، اور زرتشت کے پجاریوں جم کر لڑو، مدائن سے بہمن جازویہ کا لشکر آ رہا ہے۔ یہ اعلان بار بار سنائی دیتا۔ خالد رضی اللہ عنہ کو یہ اعلان کچھ پریشان کر رہا تھا۔ انہوں نے پہلوؤں کے سالاروں کو پیغام بھیجے کہ ہر طرف دھیان رکھیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے محفوظہ کے دستوں کو بھی خبردار کر دیا کہ عقب سے حملے کا خطرہ ہے۔ تقریباً تمام مورخین نے لکھا ہے کہ بہمن جازویہ مدائن سے کوئی لشکر نہیں لا رہا تھا۔ کسی نے بھی یہ نہیں لکھا کہ وہ جابان کی مدد کے لیے کیوں نہیں پہنچ سکا۔ ایک مورخ یاقوت نے لکھا ہے کہ بہمن جازویہ اپنے لشکر میں شامل ہونے کے لیے واپس آ رہا تھا۔ راستے میں اسے اس لڑائی سے بھاگے ہوئے کچھ سپاہی مل گئے جنہوں نے اسے الیس کی جنگ کا حال سنا دیا۔ جازویہ آگے آنے کے بجائے وہیں رک گیا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ شکست اس کے کھاتے میں نہ لکھی جائے۔ بہرحال اس اعلان نے کہ مدائن سے جازویہ فوج لا رہا ہے مسلمانوں میں نئی روح پھونک دی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا کہ مدائن کے لشکر کے پہنچنے سے پہلے اس لشکر کا صفایا کر دو، لیکن آتش پرست اور عیسائی چٹانوں کی طرح ڈٹے ہوئے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ دعا تو کرتے ہی تھے، لیکن یہ پہلا موقع تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ گھوڑے سے اترے، زمین پر گھٹنے ٹیکے اور ہاتھ بلند کر کے دعا کی، خدائے ذوالجلال ہمت عطا فرما کہ ہم اس لشکر کو نیچا دکھا سکیں۔ میں عہد کرتا ہوں کہ میں تیرے دین کے دشمنوں کے خون کا دریا بہا دوں گا۔ اب کے خالد رضی اللہ عنہ نے نئے جوش و خروش سے حملے کروائے۔ پہلوؤں کے دونوں سالاروں نے دشمن کو نیم دائرے میں لے لیا۔ عقب سے مسنہ بن حارثہ کے سواروں نے اپنی چھاپا مار کارروائیاں جاری رکھیں۔ 2-3 گھنٹے بعد صاف نظر آنے لگا کہ دشمن کے قدم اکھڑ رہے ہیں۔ چونکہ دشمن کی تعداد زیادہ تھی، اس لیے اس کے مرنے اور زخمی ہونے والوں کی تعداد بھی زیادہ تھی۔ یہ حالت دیکھ کر عیسائیوں اور آتش پرستوں کے وہ لوگ جو پہلی 3 جنگوں سے زندہ بھاگ نکلے تھے حوصلہ ہار بیٹھے اور جانیں بچانے کے لیے میدان جنگ سے کھسکنے لگے۔ پھر لشکر کے دوسرے لوگ بھی پیچھے ہٹنے لگے۔ یہ صورت دیکھ کر دشمنوں نے اپنے حملوں میں مزید شدت پیدا کر دی۔ پھر اچانک یوں ہوا کہ کفار نے بھاگنا شروع کر دیا۔ تعقب کرو، خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے تمام لشکر میں قاصد اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیے اور بلند آواز میں اعلان بھی کروایا، انہیں بھاگنے مت دو، انہیں قتل بھی نہ کرو، زندہ پکڑ لاؤ۔ اس اعلان کا کفار پر ایک اثر تو یہ ہوا کہ انہوں نے بھاگنے کی بجائے ہتھیار ڈالنے شروع کر دیے۔ بعض نے خوفزدہ ہو کر بھاگ اٹھنا بہتر سمجھا۔ مسنہ کے سواروں نے انہیں گھیر گھیر کر پیچھے لانا شروع کر دیا۔ جنگ ختم ہو چکی تھی۔ میدان جنگ لاشوں اور تڑپتے اور بے ہوش زخمیوں سے اٹا پڑا تھا۔ ایک طرف وہ کھانا محفوظ پڑا تھا جو دشمن کے لشکر کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے مجاہدین کھانے پر بیٹھ گئے۔ جو سپاہی بھاگنے والوں کو پکڑ کر لا رہے تھے وہ بھی کھانا کھانے لگے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے مجاہدین سے کہا، اللہ نے یہ کھانا تمہارے لیے تیار کرایا تھا، اطمینان سے کھاؤ۔ مسلمان مختلف کھانے دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ انہوں نے ایسے کھانے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہ جو کی روٹی، اونٹنی کا دودھ اور کھجوریں کھانے والے لوگ تھے۔
مورخوں نے لکھا ہے کہ دشمن کے جن آدمیوں کو زندہ پکڑ کر لایا جا رہا تھا انہیں خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے خسیف کے کنارے لے جاتے اور ان کے سر اس طرح کاٹ دیے جاتے کہ سر دریا میں گرتے تھے، ان کے دھڑ اس طرح کنارے پر پھینکے جاتے کہ ان کا خون دریا میں جاتا تھا۔ اس طرح قتل ہونے والوں کی تعداد ہزاروں کے حساب سے تھی۔ غیر مسلم مورخوں اور مبصروں نے خالد رضی اللہ عنہ کے اس حکم کو ظالمانہ فعل کہا ہے، لیکن خالد رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ انہوں نے خدا سے عہد کیا تھا کہ وہ کفار کے خون کا دریا بہا دیں گے۔ دریا کے اوپر بند بندھا ہوا تھا جس نے دریا کا پانی روکا ہوا تھا، اس لیے خون دریا میں جمتا جا رہا تھا۔ کسی نے خالد رضی اللہ عنہ کو مشورہ دیا کہ خون کا دریا صرف اس صورت میں بہے گا کہ بند کو کھول دیا جائے، چنانچہ بند کھول دیا گیا۔ جب اتنا زیادہ خون پانی میں ملا تو پانی سرخ ہو گیا اور خون کا دریا بہنے لگا، اسی لیے تاریخ میں اس دریا کو دریائے خون لکھا گیا ہے۔